बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, आज का हमारा लेक्चर नंबर 7 है और ये नात के कुछ बकिया अशार हैं, इनको हम पढ़ते हैं। तो आइए देखते हैं नात का शेर नंबर 4। साहिब खुल्क़ अज़ीम व साहिब लुत्फ़ अमीम, साहिब हक़ साहिब शक्ल कमर खैरुल बशर। यहाँ शायर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ीद सिफ़ात की बात की है और शायर कहता है कि ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप खुल्क़ अज़ीम के मालिक हैं। साहिब से मुराद मालिक होना, खुल्क़ अज़ीम बेहतरीन किस्म का अखलाक। साहिब लुत्फ़ अमीम, सब पर यकसा मेहरबानी के साथ पेश आने वाला, उसको कहते हैं साहिब लुत्फ़ अमीम। साहिब हक़ साहिब शक्ल कमर खैरुल बशर, कि आप साहिब हक़ हैं। साहिब हक़ से मुराद यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साहिब किताब होना या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन हक़ के मालिक हैं उसकी तरफ इशारा किया है शायर ने कि आप साहिब हक़ हैं। और साहिब शक्ल कमर, और शक्ल कमर जो है ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मोज़े की तरफ भी जिक्र किया, इशारा किया है शायर ने कि किस तरह जब कुफ़ार ने आपसे ये कहा था कि अगर आप कोई ऐसा मोज़ा हमारे सामने पेश कर दें कि जिसको देख कर हम हैरान हो जाएं और इस तरह हम आपको नबी मान लेंगे, उसकी तरफ ये इशारा है साहिब शक्ल कमर, कि आप शक्ल कमर हैं, यानी चाँद को दो टुकड़े करने वाले हैं। खैरुल बशर, और आप बेहतरीन इंसान हैं। यहाँ शायर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन अखलाक और बेहतरीन वो तरीक़ाकार कि जिसके साथ आप लोगों के साथ बहुत उम्दा तरीके से पेश आते थे, उसकी तरफ इशारा किया है। और इसीलिए शायर कहता है कि आप साहिब खुल्क़ अज़ीम हैं और साहिब लुत्फ़ अमीम हैं, यानी सब के साथ बेहतरीन लुत्फ़ के साथ पेश आने वाले हैं। अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा की मिसालें देखें तो ये बात रोज़े रोशन की तरह अय्यां है कि आपके बेहतरीन खुलक की मिसालें आपकी पूरी ज़िंदगी में भरी पड़ी हैं। जिस तरह कि आप उस औरत वाला वाक़या अगर देखें कि वो औरत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रास्ते में आप पर कूड़ा करकट फेंकती थी, तो किस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो बीमार हुई तो ना सिर्फ उसके घर को साफ़ किया बल्कि उनकी इयादत भी की और उनके दवाई का बंदोबस्त भी किया। ये अखलाक की एक उम्दा तरीन मिसाल है। फिर इसी तरह अगर हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की मिसाल को देखें तो हम फ़तह मक्का के मौका पर इसकी बेहतरीन मिसाल हमें देखने पर आती है कि किस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फ़तह हुआ तो तमाम लोगों के लिए आम माफ़ी का ऐलान कर दिया। और ये बेहतरीन अखलाक की एक मिसाल हमारे सामने है। ये यहाँ वक्त की किल्लत की वजह से हम इसको मज़ीद वजाहत के साथ आप इन वाक़यात को वजाहत के साथ पेश नहीं करते क्योंकि आपके इल्म में भी हैं, लेकिन ये दो वाक़यात आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हवाले से उनके बेहतरीन अखलाक की वजह से इनको कोट कर सकती हैं। फिर इसी तरह आगे देखें साहिब हक़, कि आप दीन हक़ के मालिक हैं। आप दुनिया में वो आखिरी दीन और सच्चा दीन लेके आए जिसके बाद कोई और दूसरा दीन मज़हब नहीं है। और कुरान पाक जो अल्लाह पाक की आखिरी सच्ची किताब है वो आप पर नाज़िल हुई, उस वजह से भी शायर ने आपको साहिब हक़ कहा। साहिब शक्ल कमर, और जब मैं इसकी वजाहत कर चुका हूँ कि जब कुफ़ार और मुशरिकीन ने आपसे कहा कि आप हमें कोई ऐसा मुअज्ज़ा, कोई ऐसा कमाल करके दिखा दें कि जिससे हम आजिज़ आ जाएं तो हम आपको नबी मान लेंगे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उंगली के इशारे से चाँद को दो टुकड़े कर दिया। तो तब भी कुफ़ार और मुशरिकीन ने यही बात कही कि ये तो कोई बहुत बड़ा जादू है, ये तो कोई बहुत बड़ा सहर है। तो इस तरह उन्होंने आपके इस मुअज्ज़े को कबूल करने से इनकार कर दिया।
اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح خلق عظیم کے مالک ہیں اور صاحب لطف عمیم ہیں، تو اس میں سورہ احزاب میں اللہ پاک نے فرمایا کہ تمہارے لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ اور پھر جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا کہ آپ کے اخلاق کیسے ہیں، تو آپ نے جواب دیا کہ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ جو قرآن ہے وہی آپ کا اخلاق ہے۔ اور اسی حوالے سے خوبصورت شعر کسی اور شاعر نے بڑا اچھے انداز سے کہا کہ آپ کا قول و عمل تفسیر ہے قرآن کی، اتباع مصطفیٰ معراج ہے انسان کی، کہ آپ کا ہر قول و عمل جو ہے وہ قرآن پاک کی تفسیر ہے۔ جو قرآن کہہ رہا ہے وہ آپ کا عمل بھی ہے، آپ کا قول بھی ہے۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کو، اپنی پوری زندگی کو، عملی زندگی پوری انسانیت کے سامنے رکھ دی۔ اسی لیے اللہ پاک نے قرآن پاک میں سورہ قلم میں فرمایا، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عظیم اخلاق کے مالک ہیں، کہ اللہ پاک نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کو عظیم کہا اور لوگوں پر، انسانیت پر یہ چیز واضح کر دی کہ اس سے بڑا کوئی بھی عظیم اخلاق کا مالک نہیں ہو سکتا۔ اسی حوالے سے ایک اور شاعر نے بھی ایک شعر کہا، اور وہ کہتا ہے کہ ہر قول تیرا حق و صداقت کا ہے ضامن، ہر قول تیرا حق و صداقت کا ہے ضامن، ہر فعل تیرا حسن ارادت کا امی ہے، کہ آپ کا ہر فعل جو ہے وہ اس میں حسن ارادت پائی جاتی ہے، ہر طرح ہی آپ سچے اور امین ہیں۔ یعنی آپ کی زندگی میں جو سب سے بڑی چیز جس کو کفار اور مشرکین بھی تسلیم کرتے تھے وہ آپ کی سچائی اور آپ کی امانت داری ہے۔ اسی طرح ہم اگلا شعر دیکھتے ہیں، کارزار دہر میں وجہ ظفر وجہ سکون، عرصہ محشر میں وجہ درگزر خیر البشر۔ کارزار دہر، کارزار دہر جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ جو دنیا کے مسائل ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ میدانی جنگ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، کارزار دہر کو دنیا کے اندر جو انسان کو مسائل ہیں، میدانی جنگ میں جو انسان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ میں وجہ ظفر، آپ کامیابی کی وجہ ہیں۔ ظفر جو ہے وہ کامیابی کو کہا جاتا ہے، وجہ سکون، اور سکون کا سبب بھی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہیں۔ عرصہ محشر میں وجہ درگزر خیر البشر، اور عرصہ محشر سے مراد میدان حشر کا دن ہے۔ وجہ درگزر، معافی کا سبب بننا، خیر البشر، بہترین انسان، کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دنیا میں انسانوں کے لیے کامیابی کا ذریعہ ہیں، اور دنیا کے بعد جب میدان حشر کا دن برپا ہوگا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس روز بھی جو ہمیں معافی ملے گی وہ آپ ہی کے دم قدم کی وجہ سے یہ معافی ہوگی۔ اس میں اگر ہم دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حیات طیبہ سے لے کر آج تک جو بھی مسلمانوں میں کامیابی جو ان کو ملی ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہی ہے، آپ کی رہنمائی کی وجہ سے ہے، ورنہ دنیا کس طرح بھٹکتی پھرتی تھی اور دنیا کس طرح تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی تھی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات نے تمام مسلمانوں کو اور تمام انسانیت کو زندگی گزارنے کے ڈھنگ سکھا دیے، اور انہی تمام اصولوں کی پیروی کرتے ہوئے دنیا جو ہے وہ کامیابی کی طرف بڑھی۔ اس میں کامیابی کی یہ بھی ایک مثال ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلان نبوت سے پہلے لوگ کس طرح چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑتے تھے، جھگڑتے تھے، اور ایک دوسرے کا قتل عام کرنے پر، معمولی باتوں پر قتل عام کر دیتے تھے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے بعد وہی لوگ ایک دوسرے کے لیے امن کا گہوارہ بن گئے، اور امن ہی تو دنیا کی سب سے بڑی کامیابی ہے، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے، آپ کی نسبت سے ہی تو لوگوں کو یہ کامیابی ملی۔ تو اسی کو یہاں شاعر جو ہے وہ تسلیم کر رہا ہے۔ اور دوسرے مصرے میں عرصہ محشر میں
وجہ ظفر وجہ درگزر خیر البشر، اور وہ دن جو 50,000 سال کا دن ہوگا، اور اس روز تمام لوگوں کے نامہ اعمال جو ہیں ان کے ہاتھوں میں ہوں گے، اور اس روز وہ ایک ایسا دن ہوگا جب تمام دنیا کو نفسا نفسی کا عالم ہوگا، اور تمام لوگ جو ہیں اپنے اپنے اعمال کو لیے پھرتے بہت گھبرائے ہوئے ہوں گے، اور تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہی وہ مہربانی ہوگی کہ آپ کی شفاعت نصیب ہوگی، تو تب دنیا کو کامیابی اور کامرانی نصیب ہوگی۔ اور اس طرح ایک اور شاعر نے کہا ہے، عقبا کی منزلوں میں بھی وہ ہوگا دستگیر، آسان جس کے فیض سے یہ کار جہاں ہوا۔ تو یہاں بھی شاعر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو ہی کامیابی گردانا ہے۔